सरकार कदम है दर्शा तो नहीं है, सरकार कदम है दर्शा तो नहीं है, जो मांग लिया और भी कुछ मांग, जो मांग लिया और भी कुछ मांग है आज वो मांग, और भी कुछ मांग। और जिन लोग को शक है कि कर्म उनका जवाब दो, जिन लोग को शक है कि कर्म उनका जवाब दो, उन लोगों की बातों पे न जा और भी कुछ मांग है आज वो मांग, बात और भी कुछ मांग है आज वो मांग, बात और भी कुछ मांग। अल्लाह पाक को ताला ताला के शुमार हुसना को बात दोस्तों मुबारक मुबारक घड़ियां जिक्र खुदा और जिक्र मुस्तफा के लिए सन गुजारने को भी कता फरमाई। बड़ा बरकत महीना है, जिस विच अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुलाकात के वास्ते मुंतखब फरमाया, और मेरे खालिक व मालिक ने फरिश्तों की बारात भेज के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत की आसमाना की लामकान सैर करवाई। खालिक कायनात ने फरमाया सुभानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही, पाक है वो ज़ात जिसने अपने हबीब को, जिसने अपने बंदा एक खास सैर करवाई। मेरे से मोहतरम वाकया का कई दफा तुझे वाकया सुनन उलमाए किराम के गुरु अपने अपने अंदाज अपने अपने लगो लहजे उलमाए किराम ने बयान फरमाए। चंद एक रुकात आज भी इस माह मुबारक के ताल्लुक और निस्बत के नाल तुहाडी कोशिश गुजार कर रहे हैं। मेरे जिसे मतलब बाज लोग कहते हैं कि यह जी मेराज हुई ना तेरे मेरे प्यारे महबूब ने,
کہ معراج ہوئیں گے بذریعہ خواب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں آنے لگا سورے سن اور خواب کے وچ آپ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے واسطے تھے. میرے اسی سے محترم اللہ کرے جلا نقطہ سمجھان لگا وہ سمجھ آ جائے. خواب سانو ہی آئے لیکن یہ لامکان جو سیر ہوئی اس کا ذکر خالق کائنات نے قرآن پاک کے وچ فرمایا. خواب پڑھوں میں بھی آتے اللہ کے ولی بھی خواب کے وچ لامکان کی سیر کر کے آتے. تھوڑے میرے اگے نہ کسی ڈاکر گناہگار جو بندے سوندے نے خواب کے وچ کیندی لگدا ہے کہ مدینہ منورہ کے فضا میں وچ تھے. کئی مرتبہ بڑے ہی سونے بڑے ہی خوبصورت اتنے دلکش خواب آتے ہیں کہ تمنا ہوتی ہے کتنی آنکھ نہ کھل جائے. اگر یہ خواب ہے تو پھر خواب کا ایک عام ہی چیز ہے. لوگ کہتے ہیں کہ خواب کو سیر کر کے ہے تو خواب کا ایک عام ہی چیز ہے تو پھر اس کو اتنا خاص کر کے قرآن پاک کے وچ ذکر کیوں فرمایا. میرے عزیز محترم ایک نقطہ ہے کہ اگر اس کو بذریعہ خواب ایسی کہہ دیں تو پھر بذریعہ خواب جو چیز ہوتی ہے وہ معجزہ نہیں ہوتی. تو پھر مننا پڑے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پورے ہوش و حواس کے ساتھ اور اپنے جسم اقدس کے ساتھ رات کے کچھ لمحات کے وچ ایسی جگہ پہ ہوا ہے. کیونکہ معجزہ وہی ہوتا ہے کہ انسان کی جتنے عقل ختم ہو جائے انسان کی سوچ انسان پریشان کر دے کہ یہ ناممکن ہے. مثال کے طور پہ ایک انسان پانی پی لے کھانا کھا لے یہ عام چیز ہے. اسی انہوں کھانا کھا لیا دیکھ کے اتنی آنکھوں میں سبحان اللہ یا پانی پیندیا دیکھ کے سبحان اللہ کی آنکھوں میں میرے خالق و مالک نے اس چیز کو ذکر کرنے تو پہلے اس معجزہ کو ذکر کرنے تو پہلے کی فرمایا سبحان اللہ. آیا مقصد ہے وہ خلق خالق کی کائنات نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات. ایک انسان اپنی عام روٹین دے وچ کام کر رہے لوگ اس کو ویکھ کے نہیں کہتے سبحان اللہ. سبحان اللہ اس کام کے آخیا جاتا ہے کوئی عجیب کام ہو رہا. مثال کے طور پہ ایک انسان آہستہ آواز کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے اسی ان کی تلاوت سن کے سبحان اللہ کی آخ دے کوئی سونی آواز کے ساتھ تلاوت کے قرآن پاک کر رہے جس وقت وہ تلاوت کرتا ہے دل میں سرور پہنچتا ہے پھر اندر آواز بھی کرتی ہے سبحان اللہ. علماء کرام فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت سر دھج کے سیر کرنے واسطے دلہا بنے کیونکہ یار وہ دلہن کو جانا سکتا جس وقت سر دھج کے آپ حضرت جبرائیل دلال چلے گا فرشتیاں اس فوج کے نال چلتے اس انداز کو دیکھ کے میرے محبوب کے حسن کو دیکھ کے خالق کائنات نے فرمایا سبحان اللہ. اس کا ذکر ہے قرآن پاک میں سبحان الذی اسرا سیر کر. یاد رکھو میرے محترم ایک ہوتی ہے سیر
और एक होता है सफर करना। सैर और सफर के बीच बड़ा फर्क है। सफर बाज बात इंसान मजबूरी दिला करता है, सैर अपनी खुशी दिला दूंगी, और सैर के बीच इंसान आहिस्ता जाता है क्योंकि उसे नजारे देखने होते हैं। मिसाल उसी मरी की या पिट्टी वगैरह कितने सैर सवार पास जाओ फिर रोक रोक के मनाजर देखते हो, फलाना मंजर रह गया, फलाना मंजर रह गया, उसमें ही जाके देख रहे हैं, पसंद के नाम जाकर सैर सवार कर रहे हो। लेकिन अगर कोई मजबूरी पड़ जाए तो फिर उसी सफर कर ली जाती, फिर उसी सवारी उसका इंतखाब कर लेती, सबको डांटी होगी और जल्दी पहुंचा दे। मेरे महबूब सफर करके नहीं गए, मेरे महबूब सैर करके आए, और सैर करने वास्ते भी सवारी कहीं का इंतजाम बुरा कि जो बर्फ तो बनी है बिजली उन्हें एक कदम का अंदाजा उलमाए काम लिखे कि जितों तक नजर जाती है उधर पहला कदम जाए अगर खुद अंदाजा लगा। ये मेरे महबूब की सैर है। एक ईमान ताजा करने वास्ते एक नुक्ता अर्ज कर दिया, ये मेरे महबूब की सैर का अंदाज है। इतनी रफ्तार है महबूब की सैर कि जिस वक्त कोई गोदाम टूटे दिल के नाम किसी कोने में बैठ के महबूब खुदा को याद करता है या पुकारता है या सुनूंगा ही कुछ लफा करना कि फिर महबूब खुदा सैर करता नहीं बल्कि सफर करता हूं। जिस महबूब की सैर का यह आलम है जिस वक्त महबूब सफर कर रहा हूं उस सफर का अंदाजा कौन लगा सकता है, उस रफ्तार का अंदाजा कौन लगा सकता है। जिस महबूब की सैर का इलाज है कि रफ्तार का अंदाजा ही नहीं, तो मेरे इसी से मतलब अल्लाह तबारक व तआला समझ की तौफीक अता फरमाए। बढ़िया बढ़िया किताबों में शाया कर देता कि खाब गुजर का खाब के बीच इस सैर को नहीं ले सकते, होशो आवाज के बीच जाग दिया अखां में जिसका जिक्र खुदा ने बात में है। मेरे खालिक ने फरमाया सुभान अल्लाह कसरा पाक है वो जात जिसने सैर करवाई बियाद ही अपने बंदे अपने बंदा एक खास। जिस वक्त खालिक महबूब खुदा को अपना बंदा करे खुदा की कसम सब इंसानों का सर पर रखना उचा हो। इमाम अंबिया होके खालिक कायनात ने इंसानियत को अजमत बख्शन वास्ते इस लफ्ज का जिक्र फरमाया बियादी ही अपने बंदे या किस वक्त सैर फरमाए। मेरे रब इस जिला ने फरमाया नहीं रात कितों लैके कितों तक सैर फरमाए। मेरे रब इस जिला ने फरमाया मस्जिद हराम को लैके मस्जिद अहसाब तक। याद रखो मेरे इसी मुक्त के जरा सफर है कि सैर का जिक्र है इनकी अलग अलग तीन पार्ट में। सबको पहला सफर सबको पहली सैर है मस्जिद हराम को लेके मस्जिद अक्सा तक जिसको असरा कर फिर मस्जिद अक्सा को लेके पहला आसमान दूसरा आसमान हत्ता के सत्तो या सत्तो आसमान इसी है इसमें मेराज आते हैं और फिर आसमाना को ऊपर लामका तक जाना इसमें मेराज आते हैं। इतने मराहल जिला इंसान मस्जिद हराम को लेके मस्जिद मस्जिद अक्सा तक इस सैर का मुकर है
ਇਹਦਾ ਸਮਝਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਇਹਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਇਸਤਾਬ ਤੋਂ ਖਾਲੀ। ਕਿਉਂ? ਉਸਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਫ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਹਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਾਕ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਾ ਖਾਸ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਹਰਾਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਤੱਕ ਸੈਰ ਕਰਵਾਈ। ਜਿਹੜਾ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਸੈਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਮੰਨਦਾ, ਉਹ ਹੁਕਮੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਨੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਖਾਰਜ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਤੋਂ ਸਾਤ ਆਸਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਸੈਰ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਜਿਸ ਵਕਤ ਸੱਤਵੇਂ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਏ ਸਿਧਰਾ ਇਨਕਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਉਸਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਉਹ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਸਨੂੰ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਉਸਨੂੰ ਉਹਦਾ ਇਮਾਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਬੇਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਉਹ ਹੈ ਬੁਰੀ ਸੋਚ ਵਾਲਾ, ਗਲਤ ਅਕਲ ਵਾਲਾ, ਗਲਤ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲਾ, ਉਸਦਾ ਅਕੀਦਾ ਵਾਲਾ। ਉਹ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਦਰੁਸਤ ਕਰ ਲਵੇ ਔਰ ਸੱਚੀ ਤੋਬਾ ਕਰ ਲਵੇ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਉਸੇ ਇਮਾਨ ਨੂੰ ਉਸਨੂੰ ਕਾਇਮ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸੱਤਵੇਂ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿਰਫ ਲਾਮਕਾਰ ਤੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸੈਰ ਸਫਾਰਤ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਉਸਦਾ ਮੁਕੇ ਹੈ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਸਾਰੇ ਸਫ਼ਰ ਨੂੰ, ਸਾਰੀ ਸੈਰ ਨੂੰ ਮੇਰਾਜ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਮਰਾਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਰ ਲਈ ਕਿ ਮੇਰਾਜ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਇਸ ਮੇਰਾਜ ਦਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰਾਈਲ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਜਿਬਰਾਈਲ ਜਾ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਕੇ ਅੱਜ ਇਹ ਮਹਬੂਬਾ ਮੁਹਿਬ ਤੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਤਾਲੀ, ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਤੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਤਾਲੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰਾਈਲ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਕਾਇਲ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਰਾਫੀਲ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਜ਼ਰਾਈਲ, ਇਹ ਚਾਰੋਂ ਮੁਕੱਦਸ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੱਤਰ ਹਜ਼ਾਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਾਸੂਮ ਰੰਗ ਫਰਿਸ਼ਤੇ, ਇਹ ਬਰਾਤ ਆਈ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਜਲਵਾ ਵਿੱਚ ਉਨੇ ਹਾਲੀ ਦੇ ਘਰ ਸੋਚਦੇ ਸਨ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪੱਕੇ ਕਮਰੇ ਹੁੰਦੇ, ਛੱਤ ਤੇ ਬਵਾਂ ਕੋਈ 10-15 ਬੰਦੇ ਵੀ ਫਿਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। ਮਹਬੂਬ ਇਸਤਰਾਹਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਰਾਮ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਤੇਰੀ ਨੀਂਦ ਔਰ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਦੀ ਨੀਂਦ, ਇਸ ਨੀਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ। ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਮੁਬਾਰਕ ਮੇਰੀ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐ ਲੋਕੋ ਖਬਰਦਾਰ, ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸੌਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੌਂਦਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸੌਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੌਂਦਾ, ਦਿਲ ਜਾਗ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੀ ਨੀਂਦ ਐਸੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ, ਨਾਉਸ ਬਿਲਾ ਗੁਜ਼ਾਰ ਮੇਰੇ ਅਸੀਂ ਸੇ ਮੁਕਾਬਲਾ। ਸਾਡੀ ਨੀਂਦ ਔਰ ਇਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਦੀ ਨੀਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਉਦਾਰਾ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝੋ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਨਬੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਮਤੀ ਕਦੀ ਨਬੀ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬਾਜ ਫਰਮਾ ਕਰ ਲੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਨਬੀ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਲਮ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮੇਰੇ ਇਸ ਮੌਕਾ, ਉਮਤੀ ਉਮਤੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਜੇ ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਉੱਤਾ ਹੋ ਉਮਤੀ ਗੁਲਾਮ ਕਦੀ ਆਕਾ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਛੱਤ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਗਾਇ ਮਾਹੂਬੇ ਖੁਦਾ ਇਸਤਰਾਹ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸੋ ਰਹੇ, ਉਹ ਛੱਤ ਤੇ ਪੱਕੀ ਛੱਤ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਖਜੂਰਾਂ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦੀ ਛੱਤ ਸੀ, ਹਲਕੀ ਜੀ ਕੋਈ ਬਿੱਲੀ ਵੀ ਆ ਗਈ ਨਾ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਹੂਬ ਇਸਤਰਾਹ ਫਰਮਾ ਰਹੇ। ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਸੁਲਾਹ ਕਰਿਆ ਛੱਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਔਰ ਸੱਤਰ ਹਜ਼ਾਰ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਾਦਾਦ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਬਰਾਤ ਆਈ
چار قلب رشتے دار وہ سب اندر داخل ہو. لیکن حضور کی فرماتے ہیں میں سو رہا سا قربان جائیے خدا کی قسم ایسی نہیں. ہوں آپس کے چار مقلب رشتے آپس کے مشورہ کر رہے ہیں محبوب خدا کو کیوں اٹھایا جائے, محبوب خدا کیوں اٹھایا جائے. آخر نتیجہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم بوسی کر دی جائے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو سلام جھکے, حضرت اعلیٰ حضرت کی روح اترتی. آپ فرماتے ہیں آپ کا کلام اتنا تاثیر والا ہے کہ آپ جس وقت کوئی بھی شعر آپ پڑھتے ہیں یا لکھتے ہیں اس شعر کے وچ شریعت کی بات چلتی ہے اور سور بھی مکمل آ جاتا ہے. آپ فرمانے کہ جبرائیل علیہ السلام کو سلام نے سجدہ نہیں کیتا, ہر چیز اس جھکر کو کوئی سجدہ نہ سمجھے کیونکہ سجدہ غیر خدا کو نہیں, سجدہ صرف رب العزت کے ساتھ. آپ فرمانے کہ جبرائیل کے سر کے اوپر دستار سی اور اس دستار کے وچ موتی لگے ہوئے سن, انہاں موتیاں نے محبوب خدا کو سجدہ کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل جس وقت جھکے قدم بوسی کی تھی میرے محبوب نے اپنی اکھاں کھولی, فرمایا جبرائیل کیوں آیا, ان اتنی فرشتیاں دی برا بڑے سجدے کی آئے ہو. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی تہاڈی ملاقات کا خواہش مند, اللہ تعالیٰ تہاڈی ملاقات کا خواہش مند. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری فرمائی, جس وقت غراب پہ چڑھ لگے نیچے ہو کر جبریل عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چڑھتے بھی ہوئے اوپر تشریف فرماؤ چلیے ذرا تم سیر کروائی, میرے محبوب کی اکھان وچ آنسو آ گئے. میرے محبوب نے فرمایا ہے جبریل اج میرے واسطے براق ہے, کل بروز قیامت میری امت قبر دے وچ اٹھے گی, انہاں دے واسطے کوئی سواری دا انتظام نہیں. میں اس وقت تک نہیں چلا گا جس وقت تک اللہ تعالیٰ میرے نال وعدہ نہیں کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل میرے محبوب کو بشارت دے دے کہ کل بروز قیامت اے محبوب تینوں بنن والے تیرے غلام تیرے امتی تیرا کلمہ پڑھن والے جڑے تیرے ہوں گے جنہاں دی زندگی ہے محبوب تیرے نال لگی ہوئی, وہ جس وقت اپنی قبراں دے وچ اٹھن گے وہ بعد وچ اٹھن گے سواری پہلے ہو جائے گی. اللہ کی قسم کتنی کرم نوازی ہے محبوب کے قرآن صاحب. حالانکہ سادہ ایک طریقہ کار ہے جس وقت سفر سیر پہ جانا ہوگا ذہن کے لیے چاہتا ہے یار مری کی سیر کر چلے تو سب کچھ بھول جائے, کئی تک دلی ایسے ہوتے ہیں بھوک بھی بھول جائے کھانا بھی بھول جائے, لیکن کتنے رحمت رب العالمین ہیں رب ذوالجلال کی ملاقات واسطے جا رہے ہیں سیر واسطے جا رہے ہیں پہلا قدم چک کے مراد کے اوپر رکھے اپنی امت پھول جا رہا ہے. باقی میرے سے موقع کس آپ کا سر جس وقت سیر شروع ہوئی ستا آسمان کی سدرۃ المنتہا پہ جا کے جس وقت رک گئے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے, میرے محبوب نے پوچھا جبرائیل یہ یاری کریں, یاری کا ہے کہ بندہ توڑ جائے تو راہ کی چھڑ رہے ہیں. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہلکا جا رہی میں تھوڑا جا بھی اکی ہو جا اللہ تعالیٰ کی نورانیت کے نام جلالت کے نام میرے پر جا رہا. مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمانے ہیں اللہ پر قدر کی کروڑا رحمتہ ہو انہوں نے وہ فرمانے ہیں کہ جبرائیل کو یہ چلا جانا چاہیے, حضرت جبرائیل کو اگے چلا جانا چاہیے. کیوں؟ اس وقت اس واسطے کہ میرے محبوب نے
حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ جبرائیل چل رہی ہے، جس وقت کوئی کہہ دے نا، کوئی نجبار کہہ دے، کوئی بڑا کہہ دے کہ چل نہ میرے، پھر سوچنا نہیں چاہیے، پھر اپنا سارا کچھ کیوں نہیں جھوڑی کو جان لینا چاہیے کہ نجبانہ ہو کے میرا سب کچھ تیرے حوالے ہے، تیرے کہنے سے کوئی چنگا ہوتا ہے، ہوں میری بیوی تھی بنا جبرائیل چلا کرنا چاہیے، لیکن جبرائیل کہہ دیں بس کر دیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارا میرا ساتھ ہی تو کرتے، میرے بابو نے فرمایا ہے جبرائیل کوئی خواہش کوئی آرزو کوئی تمنا ہے بس، حضرت جبرائیل عرض کر دیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری صرف کوئی تمنا ہے کہ بروز قیامت جس وقت تہاڈی امت دوزخ تو گزرن لگی اس وقت میرے پر اتنے لمبے ہو جاؤں کہ میں بچھا دیا ہوں تو عدو پر پاس نہ نہیں ہوئے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دوا کا فرمایا، جبریل جی کی تمنا ہے کی نظریہ ہے ذرا اور کرو کہ یار کو اگر راضی کرنا ہے تو پھر یار کی عمر کی خیر پہنچ ہے، یار خود پر خود راضی ہو، اللہ پر خود اللہ ایسا عقیدہ سمجھ رکھنی ہو، تو جس وقت نام مکان دے گئے کس کا مختصر واقعہ اگر تم سے سنیا ہو بار بار مرتبہ سنیا ہے لیکن چھوٹیا چھوٹیا محبت نہیں گیا، جس وقت کام نہ سامنا ہے مدین کو محبوب کر اللہ بڑے کو تعالیٰ نے فرمایا اے میرے محبوب آئے ہو کی لے کے آئے ہو، بادشاہ کی بات کر جائے گا کوئی نظر نظر لے کے جانا چاہیے، اے محبوب آئے ہو کی لے کے آئے ہو، عرض کی تھی یا اللہ تعالی کی تہاڈے سامنے ہور تک ہو جائیں آج ہی لے کے آئے، یا اللہ تعالی ایسی چیز لے کے آیا کہ تہاڈے کول بھی موجود ہے، کیونکہ آج ہی انکساری تو آج اس چھوٹے نکمے بندے کو ہوتی ہے، جڑا متکبر ہو گئے ساری ذات ساری صفات دے دے اس پائی نہ جا، جڑا خود خالق و مالک ہو گئے، ہر سی کی یا اللہ تعالی نے آج سی لے کے آیا، میرے رب سجلال نے فرمایا اے میرے محبوب منگو کی منگنا چاہتے ہو، منگو کی منگنا چاہتے ہو، ہر سی کی یا اللہ تعالی نے میری عمر کی بخشش کرنا، میری عمر کی بخشش کرنا، رب سجلال نے فرمایا اے محبوب تیرے نال وعدہ کہ تیری ادھی عمر بخشی، عرض کی یا اللہ تعالی نے یہ تو بہت تھوڑا ہے، یہ تو بہت تھوڑا ہے، بس اتنی کرم نوازی ہوگی، اتنی کرم نوازی ہوگی کہ مینو مقام محبوب اسے تجربہ کر، میں جیسی شفاعت کرا جیسی سفارش کرا یا یاد آ کر میری سفارش رد نہ ہو، میرے رب سجلال نے اسی طرح رکھا کہ محبوب بھروسے قیام جیسی سفارش کرو گے جیسی شفاعت کرو گے جیسی چاہو گے وہی سفارش کرو میں ان بخشش فرما دوں، میرے اسی سے محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت ملاقات ہوئی، ایک روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپسی کے جبہ مبارک لے کے آئے، ایک روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 50 نمازہ لے کے آئے جنہوں نے کٹ کروا کے حضرت موسیٰ نے 5 کروائی، یہ واقعہ کچھ سنیا ہو، ایک محبت والا واقعہ جڑا معراج کی رات ہوا جس میں حضرت غالباً حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے فرمایا کہ حضرت جبرائیل اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت سیر کردیا جنت کے کولوں گزرے تھے، ایک جنت کی حور اُدھے کولوں جس وقت گزر ہویا کہ اس حور نے پکار کے آخیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہربانی فرماؤ میرے بھی کچھ عطا کر دیو، بڑا ایمان ہے
ਅਜਿਹੀ ਯਾਦ ਖੁਦਾ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਦਰਮਾਓ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਮੇਰੇ ਮਾਲੂਮ ਨੇ ਉਸ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਾ ਪੂਰਾ ਦੀ ਜੰਨਤ, ਇਹ ਜੰਨਤ ਦੀ ਹੂਰ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਬਿਲਾਵ ਦਿੱਤਾ। ਅਜਿਹੀ ਯਾਦ ਸੁਣਦਾ اپنے بلال نہیں پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، حضرت اعلیٰ حضرت فرمانے کہ کمال یہ ہے کہ میرے محبوب گئے، کمال یہ ہے کہ میرے محبوب واپس آ گئے۔ یہ بڑا کمال ہے، میرے محبوب کا جانا نہیں واپس آنا کمال ہے۔ کوئی جھونپڑی کے وچ رہندا ہوئے، ٹوٹے مکان کے وچ رہندا ہوئے، اس نے رات کو پکڑ کے کوٹھی میں شفٹ کر دیا، پھر کبھی چل واپس اجاڑ رہا کوٹھی میں کس ایسی بھی لگی ہوئی، ہر چیز کی ضرورت موجود تھی، پھر وہ گھر کو بدل کے کبھی چل اپنی جھونپڑی میں اجاڑ رہا۔ میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میرے محبوب کا جانا کمال نہیں، وہ تو ہے ہی کمال، وہ تو لے جان والا ہے اللہ، میرے محبوب کا واپس آنا کمال ہے، محیط کے کولوں ہو کے واپس آنا کتنی چیز لے کے آ گئی، یہ بھی بڑی محبت والا پیغام ہے۔ واپس کتنی چیز لے کے آ گئی، امت کی فکر واپس لے کے آئی۔ یاد رکھو میری چیز کو، امت کی فکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس لے کے آئی۔ عرض کی یا اللہ العالمین، میرا ابو بکر، میرا عمر، میرا عثمان، میرا علی، میرا ابو ہریرہ، میرا بلال اس وقت تک اذان نہیں پڑتا جب تک ان کی رضاں سامنے نہ رہا ہو، یا الہی نے اجازت دیو میں واپس جانا، میری امت کی، میرے غلام میرا انتظار رہ کرتے، اگر میں بستر کے نام لیا بے دام ہو جاؤں گی۔ امت کی تڑپ میرے محبوب کو لامکان کو واپس لے کے، اور یہ امت کی بڑے فخر کے نال میرے محبوب نے ایک عیب نکال دی۔ اللہ پر پتلا کرم فرمائے، اللہ پر پتلا سمجھن کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز محترم، یہ معراج کا واقعہ ایسا واقعہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اعلیٰ اور بہت بڑا معجزہ ہے، اور اس معجزے خالق کائنات نے اپنی طرف منسوخ کی ہے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کروائی، ان اعتراض محبوب خدا کی نہیں ہو سکتا۔ جس وقت سیر کر کے آئے، میرے محبوب نے جس وقت ذکر کیا کہ ابو جہل موقع مل گیا، ابو جہل بازار کے لیے اونچی اونچی آواز میں کہنے لگے، کہتے ہو مسلمانوں کے نبی کیسا دعویٰ کیا کر دیں کہ رات اتنے ہزار سالوں کا سفر جو ہے رات کو حصے پیش کرا ہے، اتنا بکواس کرتا کر